Jesus, deliver already. कभी मांगे ये दरबारे मोहम्मद है यहाँ लिखा है दे मांगे अरे नाना यहाँ दामन को फैलाया नहीं करते चाहे कौन मता हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ना पेश करने के लिए उसे जाते हैं ना हम जमात के पाल गए जहाँ ये तो कामयाबियों से ये हम किनार होने जा रहे हैं।
ہم خدا تعالیٰ سے سچے دل سے دعا گو ہیں کہ خدا نے کریم ان کو ان کے نیک مقاصد میں کامیاب کرے. آمین. شکریہ.
اور محمد علی کو، قاضی شفیق اور محمد علی. Yeah.
کسی بات پہ حیرانہ ہو تو میرا خیال یہ ہے کہ کسی صاحب کو وہ بات بتا کر رازداری کی تلقین کر دیجیے جو خود بخود نہیں پھیل جائے گی. وہ بات کسی بات کو بات تو سناؤ کیا کہہ رہی ہے یار. ایک تو تم روز یار تمہارے پیسے کیسے کھائے تمہارے ہم نے کبھی یہ 5 روپے چار روپئے ہمیں پڑھنا کون سا آتا تم پڑھ کے سواؤ پڑھنا آتا سارا سب گدی بنی ہوتے
ये तो केस जीतेंगे, अल्लाह ये सब केस लेने के तैयार तो बिल्कुल केस जीतेंगे। तो वहां जो सबसे बड़ा शैतान का जिसमें हमारे पास वहां है तो उनको केस कैसे पूछ सकते हैं, केस जीतेंगे अल्लाह कैसे केस जीतेंगे, अपने भाई कैसे केस जीतेंगे, सारे क्या नाम है अपना अमन भाई जीत जाएंगे, अब कैसे जीत जाएंगे, तो परेशान मत हो, ये कैसे जीतेंगे बोले सारे वकील बैठक में।
और आपके सामने चंद दौरों को पेश किया जा रहा है। बढ़िया चले।
हाँ बहन आज क्या करना है? अहमद फौजी आप कहाँ रहते हैं? बहुत बोलते हैं आप। नसीर बिल्कुल खामोश रहे, जमीन आप बाज लेंगे।
جو کچھ ابھی آپ لوگوں نے مظاہرہ دیکھا وہ ایک وقت کی پرورش تھی جس کا پورا ایک سال ہو چکا اور میں یہ مشکل اس لیے کر رہا ہوں کہ میرے تمام اسٹوڈنٹ اس بات کے تھے اس لیے کہتے ہیں انہوں نے کچھ اپنے پیسے جمع کرا دیے چھوڑ دیے وہ پیسے میرے پاس امانت رہے اور میں بار بار اپنے ٹیچر سے چند سکھانے سے کہتا ہوں کہ یہ پیسے رکھے ہوئے ہیں زیادہ پارٹی ہونا چاہیے لیکن وہ آج بچے جو نئے اسٹاف میں ہیں انہوں نے اس کے لیے نہیں لیا اور اس چکے وہ نئے اسٹاف میں تھے جن کا مظاہرہ آج بھی آپ نے دیکھا اور جب نہیں لیا اور پیسے میرے پاس رکھے رہے تو میں نے بلا کے عام اعلان کر کے تمام لوگوں کے پیسے واپس کر دیے ابھی تو گرتا ہے ایک ڈیڑھ مہینے اور اگر داخل کسی لڑکی کے باقی رہے تو آپ اس سے میری پرسنل سیکرٹری سے دے سکتے ہیں اور یہ تو گزشتہ داستان ہے ایک سال اسی لیے میں نے شعر پڑھا تھا کہ وقت کرتا ہے پرورش برسوں حادثہ ایک دم نہیں ہوتا کہ حادثہ ایک دم کا نہ تھا پرورش ہو رہی تھی بات کی اور یہ پتا نہیں کیوں ایسی پرورش ہو رہی تھی جو کبھی نہ ہوئی ہوئی تھی اس کو گزشتہ گیارہ سال کی بہرحال وہ وقت خراب پہنچا اور نئے انصاف سبھی بیس بیس روپئے اپنے جمع کرائے اور انہوں نے چاہا اپنے خلوص سے پارٹی کریں لیکن کچھ ایسی سیاستیں ان لڑکوں میں پیدا ہوئی پتا نہیں کیوں میری ہر انیشیٹو ٹین تاثر کو تو ختم ہوا اور کبھی کوئی کچھ کہتا تھا کبھی کوئی کچھ کہتا تھا اور وقت میرے پاس ان لڑکوں کے آتے رہے اور یہ بھی آتے رہے کہ ہاں صاحب ہم بڑی دلچسپی لیں گے لیکن باہر والوں کو اجازت دے دیجیے میں نے کہا میں باہر والوں کو اجازت نہیں دوں گا آپ آئیں ہمارے مشہور ہوں کہ میں عزت کا میں منہ پہ لکھا لیکن میرے پیچھے یہ کہا گیا کہ ہم اس کا نہیں لیں گے ہم اس کا بائیکاٹ کریں گے جب مجھے معلوم رہا کہ بائیکاٹ ہو رہا ہے اور یہ فنکشن ختم ہو رہا ہے تو چند کر کے مجھ تک جو آج آئے ہیں وہ کل چلے جائیں گے اسکول تو چلتا رہے گا میں رہوں یا نہ رہوں ہاسپٹل رہے یا نہ رہے لڑکی کے رہے یا نہ رہے اسکول چلتا رہے اسٹوڈنٹ کا سرکاری اسکول قائم کرتا ہے چلتا رہتا ہے میں نے یہ صحت مہیا کر دیا کہ یہ فنکشن ضرور ہوگا اور نائن کے بچے جو قابل وبارے بعد ہیں میں نے ان سے کہا کہ آپ اپنے ہندوستان کی صورت میں آپ دعوت دیجیے اور مہمان مل جائے آئے آپ کھانا اپنے اگر دو چار بھی آ جائیں گھر کر کے ان دو چار کو سب سے اچھا دے دیجیے گا اگر آپ کے نئے دن سے مل جائے تو ان کو باہر دیں یہ میں نے نائن صاحب کے بچوں سے کہا نائن صاحب تیار ہو گئی کہ ہم پورا خیالات کریں گے اپنے اور انہوں نے انتظام کیا اور دعوت دی اور یہ لوگ آئے آج دوپہر تک دو بجے تک میں نے انتظار کیا جو میرے ساتھ جو بنایا تھا انسان کے لیے ٹیچر تو خالی رکھے انہوں نے انتظار کیا کہ شاید ٹینتھ کلاس میں بچے آئیں یہ آئیں اور کہیں کہ نہیں ہم بھی حصہ لینا چاہتے ہیں اور میں نے ان سے یہ بھی کہہ دیا تھا کہ وہ آج بھی آ جائیں دوپہر کو دو بجے تک بھی آ جائیں تو ان کو شامل کر لیجیے سر سے پروگرام میں ٹھیک ہے ہم کو پروگرام ذرا بتا دیجیے ہر اسکول کا طریقہ یہ ہے نائن میں یہ کیا گرلس اسکول ہمارے نے کر کیا ہم سے انہوں نے بھی کیا ٹینتھ والوں نے بہت اچھا پروگرام ہوا تو انہوں نے بھی اپنا پروگرام بتا دیا لیکن ان لوگوں نے آخری وقت تک یہ سوچا کہ ہم نہیں کریں گے کہ اس کے بعد جو کہ بھی ہوا وہ آپ نے اپنے سامنے دیکھا اور کسی پروگرام میں وہ بھی بچے نائن کلاس یہی کہ اسکول لگا اور بیچ میں پوچھا کہاں تک مناسب تھا اور جہاں تک میری معافی کا سوال ہے میں نے تو دس دفعہ یہ انہوں نے غلطیاں کی ہیں دس دفعہ مجھ سے معافی مانگی ہے پھر انہوں نے غلطیاں کی ہیں پھر میں نے معاف کیا ہے اور آج بھی میں نے معاف کر دیا ان کو اپنا
सेशन गार्ड लेने आएंगे, उनका एक छोटा सा लाठी डंडा उनके हाथ में होगा इंशाल्लाह। और ये बात भी याद रखिएगा इंसाफ वाले कि आज हम टेंथ में आ रहे हैं तो पिछले जो आने वाले बच्चे हैं उनको अपनी इन रवायतों को याद दिलाइए ताकि रवायतें कायम रहें, उनको खालिस्तान रखें। मैं आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you.
बना।